चलो जल्दी चलो जल्दी चलो। हाँ हाँ, कैमरा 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 कैमरा। हम आपको बता दें कि यहाँ एक डेड बॉडी पड़ी हुई है जो कल से यहाँ सड़ रही है, लेकिन सरकार को इसकी कोई चिंता नहीं है। हम आपको बता देना चाहते हैं कि इस देश का दुर्भाग्य है कि किसी नेता या अभिनेता को छींक भी आती है तो चैनल की न्यूज बन जाती है, लेकिन यहाँ एक आदमी जो 3 दिनों से सड़ रहा है उसकी सरकार को कोई चिंता नहीं है, कोई फिक्र नहीं है। मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि इंसान और कुत्ते में कोई फर्क नहीं रहा है। गुजरात में पिछले दिनों एक कुत्ता मारा गया जिसके घर वालों ने कुत्ते की अंत्येष्टि बड़े धूमधाम से की और समाज को खाना भी खिलाया गया। उसका 40वां मनाया गया, उसकी 13वीं की गई। अहम ब्रह्म निराकरोद निराकरणम स्वं निराकरणम वे अस्तु तदात्मनि। बेटा थोड़ा फूल पत्ती और ले आओ। भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः भद्रं पश्चिमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैः पुष्पाण्डुतस्तनुभिर्यसेम देवहितं यदायुः तन्नो मित्रं वरुणः। देखिए आप जयराम जी की बाबूजी। जयराम जी की कल रेनू बिटिया 2 बार मेरे घर पर न्योता देने आई थी। आज कविता देवी का श्राद्ध है। नहीं श्राद्ध कुछ नहीं, मेरा मतलब है श्राद्ध नहीं होगा। श्राद्ध नहीं होगा? ये आप क्या कह रहे हैं बाबूजी? आप हर साल तो कविता देवी का श्राद्ध करते हैं, अगर श्राद्ध नहीं करेंगे तो उनकी आत्मा को शांति कैसे मिलेगी? मैं बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ, ये आप सब चीजें उठा लीजिए, श्राद्ध नहीं होगा। आप देख कह रहे हैं मेरी तरफ, कह दीजिए नहीं होगा, उठाइए सब, जाइए। डैडी, माँ का श्राद्ध नहीं होगा? नहीं। लेकिन क्यों? बाबूजी पितरों के आत्मा को शांति कैसे मिलेगी? पंडित जी श्राद्ध नहीं होगा, आप तशरीफ ले जाइए। मगर क्यों नहीं होगा मेरी माँ का श्राद्ध? आप हमेशा तो माँ का श्राद्ध करते हैं, फिर आज क्यों नहीं? रेणु तुम अपने कमरे में जाओ। मैं नहीं जाऊंगी, मैं अपने माँ के श्राद्ध को बंद नहीं होने दूंगी। पंडित जी वापस चलिए, फिर से पूजा शुरू कीजिए, चलिए ना। नहीं नहीं, मैं पंडित जी को नहीं जाने दूंगी, मैं नहीं जाने दूंगी पंडित जी। पंडित जी आप जाइए ना, जाते क्यों नहीं? कितनी बार कहूँ मैं आपसे, जाइए। रुक जाइए पंडित जी। सुनो मेरी बात, देखो मैं तुमसे कितनी बार कह चुका हूँ, तुम्हारी माँ जिंदा है, जिंदों के साथ नहीं हुआ करते। मेरी माँ जिंदा नहीं, मेरी माँ मर चुकी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबाए कराम और अहले बैत हुजूर की मौजूदगी में फौत हुए हैं। पैगंबर ने अपने किसी सहाबी के न कुल किए, न 40वां किया, न 7वां किया, न जुमेरात किए, न बाकी मामलात किए। हज़रत रसूलुल्लाह की पहली बेटी हज़रत ज़ैनब, दूसरी बेटी हज़रत रुक़ैया, तीसरी बेटी उम्मे कुलसूम, चौथी बेटी हज़रत फ़ातिमा, ये 4 बेटियां हुजूर की। 3 साहबजादे हैं, एक का नाम कासिम है, एक का नाम तैयब है और एक का नाम इब्राहीम है। तैयब के 5 नाम है, तैयब, ताहिर, मुतैयब, मुताहिर, 5 नाम है। इसलिए लोग समझते हैं बेटे ज़्यादा है, बेटा एक है, नाम ज़्यादा है, क्योंकि ऐलान नबुव्वत के बाद पैदा हुए थे। तो 3 साहबजादे कासिम, तैयब और इब्राहीम, और 4 साहबजादियाँ, 3 और 4 7 बनते हैं। पैगंबर की 7 औलादें हैं, 6 हुज़ूर पाक की मौजूदगी में दुनिया से रुखसत हुए हैं। पैगंबर ने अपनी किसी औलाद में किसी बेटी बेटे की वफात पे न कुल की है, न जुमेरात की है, न 7वां की है, न 40वां की है, न सालाना उर्स किया। पैगंबर करीम से साबित नहीं है, न हुजूर के सहाबा, न हुजूर की अहले बैत से। आपका बंदा फौत हो गया, पढ़ पढ़ के जितना बख्शो बख्शो। ये कुलों की तरतीब कहाँ से निकली, ये 7वें की तरतीब कहाँ से आई, जुमेरातें कहाँ से आई, 40वें कहाँ से आई? शरीयत की तरतीब नहीं है, ये अपनी रस्म, अपने रिवाज, अपने मामलात हैं, तो अपने आप के होंगे। खुदा के लिए से शरीयत के मत्थे न मारो। शरीयत कहती है जब भी चाहो पढ़ के बख्श दो, और यहाँ ये है जी कुल नहीं पढ़े तो बंदा नहीं बख्शा जाएगा। और खुदा का बंदा तो कुल 3रे दिन पढ़ता है। जब बंदा गिरफ्तार हो जाए फौरन रिहा कराते हैं, फौत हो जाए हो सकता है फौरन अजाब हो, अभी से पढ़ना शुरू कर दे तो 3 दिन के बाद लगा हुआ है। ये तरतीब शरीयत की नहीं है, बिल्कुल जायज़ नहीं है, बिदअत अमल है। असलाफ़ में सहाबा कराम से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ भी साबित नहीं है इस बारे में। शरीयत ने हमें तकल्लुफ़ात से मना किया है, और जो मैयत के मौके पे करने के काम हैं वो शरीयत ने हमें बताए हैं। मैयत का जब किसी का भी इंतकाल होता है तो 3 दिन तक ताज़ियत का हमें हुक्म है, और हुक्म यह है कि मैयत के जो करीबी रिश्तेदार हैं उनको जो है वो आप खाना खिलाएं 3 दिन तक, और जो है इसके बाद बस ख़त्म है खाना वाना। उसके बाद सदका खैरात है, जो जितना चाहे करता रहे, सारी ज़िंदगी पड़ी है। उसके लिए कोई दिन मखसूस करना, अफराद मखसूस करना और या यानी खिलाने का अहतमाम करना, ये बिल्कुल जायज़ नहीं है, क्योंकि इस्लाम में जो खाना खिलाना और दावत है वो खुशी के मौके पर है। जैसे वलीमे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत की है, और बकरीद में हम खाना खाते हैं, खिलाते हैं एक दूसरे को,
بچہ پیدا ہوتا ہے تو عقیقے کی دعوت ہے، تو یہ خوشی کے مواقع پر ہے، مرنا کوئی خوشی کی چیز تو نہیں ہے، تو اس پہ کھانا کھلانا یہ بالکل شریعت کے مزاج کے خلاف ہے۔ کہتے ہیں جی کہ اگر کوئی بڑا آدمی مر جائے تو تیسرے دن خیرات کر سکتے ہیں، یہی کل تو ہوتے ہیں، اور کیا ہے، بدعت ہے، ناجائز ہے۔ پیسے والا ہے تو روز خیرات کرو، 1 مہینہ کرتے رہو، صرف تیسرے دن کیوں؟ یہ دن مقرر کرنے کا اختیار تمہیں کیسے دیا ہے؟ رمضان کا مہینہ اللہ نے بنایا ہے کہ تم نے بنایا ہے؟ اب حج کے 10 دن اللہ مقرر کریں گے کہ تم کرو گے؟ اب یوم النحر اور یوم عرفہ 9 اور 10 تم مقرر کرو گے کہ اللہ مقرر کریں گے؟ تو یہ اختیار صرف اللہ کو ہے۔ یہ کل خوانی اور 7ویں اور 3 اور 10ویں سب بدعات ہیں، بجائے ثواب کے گناہ ہوتا ہے۔ ہاں اگر تم نے خیرات کرنی ہے، کسی مدرسے میں جا کے اس کے نام پر کوئی کمرہ بنا دو، کوئی کتابیں لے کے دے دو، کوئی کسی جگہ پانی نہ ہو پانی انتظام کر دو، اس کو ہمیشہ ثواب ملتا رہے۔ اس میں تو کیٹیگوریکل میرا جواب ہے کہ قطعاً نہیں، بلکہ یہ بدعت ہے، یعنی یہ بجائے آپ کو کوئی ثواب دلانے کے الٹا جو ہے آپ پر گرفت ہو جائے گی۔ ایسی کوئی چیز صحابہ سے ثابت نہیں ہے، اور ہمارا دین وہی ہے، ما انا علیہ واصحابی، رسول نے فرمایا جس چیز پر میرا عمل ہے اور میرے صحابہ کا ہے، دین تو اصل میں وہی ہے۔ جہاں تک ایصال ثواب کا تعلق ہے، اس میں ہمارے ہاں ذرا کافی مختلف آراء موجود ہیں۔ مجھے اس رائے سے اتفاق ہے کہ مالی اگر کوئی عبادت ہے، اس کا ثواب آپ اپنے کسی فوت شدہ بزرگ کو منتقل کر سکتے ہیں۔ مطلب آپ نے کسی بیوہ کی کوئی مدد کی ہے، کسی یتیم کی کوئی مدد کی ہے، کسی دینی کام میں پیسہ لگایا ہے، کوئی صدقہ جاریہ شروع کیا ہے خدمت خلق کے لیے وغیرہ وغیرہ، تو اس کی تو جو ہے اس کے ثواب کو منتقل کیا جا سکتا ہے کہ اللہ اس کا ثواب میرے والد یا میری والدہ کے منہ کو پہنچا دے۔ جسمانی نہیں، آپ نماز پڑھ کے کہیں اس کا ثواب، یا روزہ رکھ کر کہیں کہ اس کا ثواب، یا یہ کہ آپ قرآن پڑھ کر کہیں، یہ آپ ہی کو ثواب ہوگا، آپ خود پڑھیں گے آپ کو ثواب ہوگا۔ البتہ ایسے تمام افعال کے بعد جب آپ اللہ سے دعا کریں گے، یہ نہیں کہیں گے کہ میرے اس فعل کا ثواب منتقل کر دے، اے اللہ میرے والدین کی مغفرت فرما، تو یہ کوئی نیک کام کرنے کے بعد جو ہے اس دعا کی تاثیر جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ بس اس پہلو میں انڈائریکٹلی اس کا ایک تعلق بن جائے گا، ورنہ یہ کہ وہ اس طریقے سے بچوں کو بلانا اور پڑھانا اور یہ جو ہے سوئم میں کرنا اور قرآن خوانی کی محفلیں، یہ سب بدعات ہیں، اور یہ در حقیقت دین میں اضافے ہیں اور ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ حضرت صدیق رضی اللہ تعالی تھوڑے پنڈ پتہ ہوتا ہے نا، فلاں بندہ فوت ہے، وہ جنازہ فلاں عالم نے پڑھایا ہے تو وہ کل فلاں عالم نے پڑھایا ہے، پتہ ہوتا ہے نا، فلاں بندہ کل پڑھاونا ہے، فلاں بندہ جنازہ پڑھانا ہے۔ تو جدو سیدنا ابو بکر صدیق فوت ہویا، جنازہ کس پڑھایا ہے؟ یہ اصا دسنا، پھر غور نال سن لیجیے۔ جدو سیدنا صدیق اکبر وفات پائی سی، جنازہ جس نے پڑھایا سی وہ اصا دسنا، آج نہیں دسنا، کدی پیڑ لگ گیا تو دس دیا۔ صدیق نے جنازہ پڑھایا، جنازہ کس نے پڑھایا سی یہ نہ اصا دسنا، جنہیں کل پڑھایا سی وہ نام تسا دسنا، بس فیصلہ ہو گیا۔ جیڑا بندہ دس دے کہ صدیق کا فلاں صحابی نے کل کا ختم پڑھا کے دعا کی ہے، اس مولوی کو میں 5000 کے نوٹوں سے بطور انعام تولوں گا۔ ایویں گھر بیٹھ کے بک بک کرتے رہتے ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے؟ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنازہ کس نے پڑھایا ہے؟ میں نے بتانا ہے۔ کل شریف کس نے پڑھایا ہے؟ وہ تم نے بتانا ہے۔ سیدنا عثمان کا جنازہ کس نے پڑھایا ہے؟ میں نے بتلانا ہے، اس لیے کہ جنازہ اسلام میں ہے۔ کل تم نے بتلانا ہے، اس لیے کہ یہ تم پر لازم ہے، تم مدعی ہو، تم کرتے ہو، ہم تو اس کے انکاری ہیں کہ حدیث میں نہیں ہے، قرآن میں نہیں ہے، صحابہ نے نہیں کیا، خلفائے راشدین نے نہیں کیا، امام حسن و حسین نے نہیں کیا، طلحہ و زبیر سعد و سعید نے نہیں کیا، ابو بکر عمر عثمان و علی نے نہیں کیا، اس لیے ہمارے پاس تو اس کا ثبوت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ دلیل نہیں ہے، اسلام میں نہیں ہے، بدعت ہے، شریعت میں نہیں ہے، قرآن میں نہیں ہے، حدیث میں نہیں ہے۔ تم قائل ہو جس نے سیدنا عثمان کا کل پڑھایا ہے اس کا نام بتلا
بتا دو شیر خدا علی پاک کا جنازہ کس نے پڑھایا ہے؟ یہ میں نے بتانا ہے۔ شیر خدا کا کل کس نے پڑھایا؟ یہ تم نے بتانا ہے۔ بس 4 کل، ان 4 صحابہ کے نام جن جن نے پڑھایا تم بتا دو، ہم تمہارے مسلک کو، مذہب کو اس مسجد کے سامنے ہم لکھیں گے یہ بریلوی مسلک کی آج کے بعد مسجد ہے۔ میں ذمہ داری لیتا ہوں، یہاں لکھ کے میں جاؤں گا، بورڈ لگاؤں گا، آج کے بعد یہ اہل حدیث مسجد نہیں ہے، یہ بریلوی مسلک کی مسجد ہے، اس لیے کہ 4 خلفائے راشدین کے جس نے کل پڑھایا انہیں نہ 10 چھوڑے۔ اسی آج تک بھولے رہے کہ ہم کل پڑھتے نہیں تھے، آج ہمیں پتہ چل گیا ہے، اور میں پورے پنڈ دا اکٹھا کل پڑھاواں گا۔ کل فرمائیے، کل کی معنی ہے؟ فرمائیے، کچھ بولیے۔ ہاں تو یہ اگر نہیں بولو گے تو پھر میں کہاں گا روٹی لے آؤ، کل کھائیے جا کے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ پیر عبد القادر جیلانی اے تے ساجا نہیں پیر، 11ویں والا پیر۔ پیر عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کا جنازہ جس نے پڑھایا ہے، 5ویں گل سن لو، اس کا نام میں بتلاتا ہوں، مجھ پہ ذمہ داری۔ جس نے پیر جیلانی کا کول پڑھایا وہ دا نام تسی دس دو۔ چلو پیر جیلانی تو کام شروع کر لیتا۔ پیر عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، وہ ہمارا پیر ہے۔ رفع دین نہ کرتا ہو تب بھی ہم مجرم، اونچی امین نہ کہتا ہو پیر جیلانی تو پھر بھی ہم مجرم۔ تواڈے کول تے شے ہی کوئی نہیں، اللہ کے بندو، پیر بھی اساں تانوں ادھارا دیتا ہے کھان لئی، بھئی انہاں دے نام تے لے کے کھادی پیتی ہو۔ تواڈے تے ایڈے بزرگ وڈیرے ہوئے نے کہ انہاں دے نام تے روٹی بھی تانوں کوئی نہیں دیندا۔ روٹی مانگتے ہو ہمارے بزرگ کے نام پر، ہمارے پیر کے نام پر، عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے نام پر، وہ اہل حدیث تھے۔ چلو اسی بات پر بات کر لیں، اس کسی پنڈ دے چوک میں آ جانا، تم پیر عبد القادر جیلانی کو حنفی ثابت کر دو، میں پیر عبد القادر جیلانی کو اہل حدیث ثابت کر دیتا ہوں۔ پیر عبد القادر جیلانی اونچی آمین کہتے تھے، ہاتھ ناف سے اوپر سینے پر باندھتے تھے، رفع الیدین کرتے تھے۔ پیر عبد القادر جیلانی فرماتے تھے جو اہل حدیث سے بغض رکھتا ہے وہ بدعتی ہے، اور اہل سنت کا ایک ہی گروہ اہل سنت ہے جسے اہل حدیث کہا جاتا۔ اس کی کتاب پڑھیے غنیت الطالبین۔ چلو جی اگر اتھے بھی نہیں کام، امام ابو حنیفہ کے نام پہ تم حنفی ہو، امام ابو حنیفہ دا کول جن نے پڑھایا وہ دس دیو، جس نے جنازہ پڑھایا ہے میں بتاتا ہوں۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا جنازہ جس نے پڑھایا وہ تاریخ میں محفوظ ہے، جس نے کل پڑھایا وہ محفوظ کیوں نہیں؟ اس لیے محفوظ نہیں کہ یہ اس وقت کام ہوتا نہیں تھا۔ شروع کرتے ہو 100 سال 150 سالہ تاریخ کے عمل کو کہتے ہو، یہ حضور کے دور میں تھا۔ اور اگلی بات سن، یہ بات میں نے بیان کر دی کہ صدیق عمر عثمان علی کا کل شریف ہوا نہیں ہوا، لیکن کل قرآن میں ہے۔ پھر سن لیجیے، قرآن میں کل ہے، حدیث میں بھی کل شریف ہے، بکل پڑھنا چاہیے تیجے دن۔ قرآن ہے، حدیث ہے، لیکن صدیق کا نہیں ہوا، عمر عثمان کا نہیں ہوا، علی پاک کا نہیں ہوا، لیکن قرآن میں ہے، حدیث میں ہے، یہ کل ہونا چاہیے، اس کا ثواب ملتا ہے۔ یعنی وہ بات بتلانا چاہتے ہو جو صحابہ کے علم میں نہیں تھی، ہم سے بات کرتے ہو۔ جو کام صحابہ کے سمجھ میں نہیں آیا تمہاری سمجھ میں آیا، آج تم سمجھ گئے ہو وہ قرآن کی آیت جس سے کل ثابت ہوتا ہے۔ قرآن پڑھتے ہو کل پر، احادیثیں پڑھتے ہو اپنی بدعت اور رسم اور کل پر۔ تو اخبار چنگانے والا وقت جس پہ لکھا ہوتا ہے رسم کل، رسم تیجا، رسم چہلم، نبائے وقت تعالیٰ بھی سمجھ گیا کہ رسم سنت نہیں، اخبار والے سمجھ گئے کہ یہ رسم ہے، یہ دین نہیں ہے۔
हमें भी कोई इतराज नहीं है, हम चंदा देने के लिए भी तैयार हैं, फंड देने के लिए भी तैयार हैं, आप कुल करें, 7वां करें, 40वां करें, हमें कोई इतराज नहीं है। लेकिन मस्जिद में ऐलान ये करें कि हमारी रस्म हो रही है, इस रस्म में शिरकत के लिए सारे इकट्ठे हो जाएं। जब तुम कहते हो कि इकट्ठे हो जाएं, ये कुल खानी हो रही है और उसका सवाब मिलेगा दारैन, हम उस वक्त कहते हैं कि ये सवाब नहीं है, इसलिए कि ये काम मुस्तफ़ा ने नहीं किया। रस्म कह के ऐलान करते रहो, ਅਸੀਂ ਵੀ ਹਿੱਸਾ ਪਾ ਦਿਆਂ, या ਤੁਸੀਂ ऐलान करो कि साड़ी तनख्वाह थोड़ी है, साढ़े मौलवी दी अस ਉਹਨੂੰ मरना परना देना ਹੁੰਦਾ है, ਤੇ ਇਹ ਇਹ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਸਮਾਂ ਬਣਾਈ ਨੇ ताकि मौलवी ਦੀ कोई खिदमत हो जाए, ਅਸੀਂ ਵੀ ਹਿੱਸਾ भेज दें। लेकिन सुन्नत समझ के नहीं, सवाब समझ के नहीं, अजर समझ के नहीं, दीन समझ के नहीं। अगर दीन समझ के करोगे तो हम दलील मांगेंगे, रस्म समझ के करते रहो कोई मसला नहीं, साढ़े लो भी 100 पा लो, लेकिन रस्म समझ के, दीन समझ के नहीं। मैं पंडित जी को बुलाती हूँ। खबरदार, जो घर से बाहर कदम भी निकाला था, बेवकूफी की हद हो गई।